السلام علیکم دوستو، کیسے ہو؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے۔ دوستو، یہ سٹڈ کف بنانے کا میں آپ کو طریقہ دکھا رہا ہوں، تو آپ ویڈیو مکمل دیکھنا، آپ کو سمجھ میں آ جائیں گے۔ تو آئیے ویڈیو شروع کرتے ہیں اللہ کے نام سے۔